अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम सरदार राशिद है और मैं CEO हूँ प्रॉपर्टी ट्रेड सेंटर का। और मैं 17 साल से रियल एस्टेट की फील्ड से वाबस्ता हूँ। तो लकीली खुशकिस्मत हूँ क्योंकि मुझसे पहले मेरे बड़े इस फील्ड में थे, तो जिसके लिए मुझे बहुत ज़्यादा एक उनकी बैक सपोर्ट थी और अल्हम्दुलिल्लाह है। तो सबसे पहले क्योंकि बहुत सारे लोगों के डिफरेंट क्वेश्चन थे मार्केट को लेके, अल्हम्दुलिल्लाह ये कोविड-19 की जो सिचुएशन थी ये अब ऑलमोस्ट अपने आखिरी सांस ले रही है और मार्केट भी हमारी बेहतर होना शुरू हो गई है। और स्पेशली मैं प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उनके जो एक विजनरी जो एक सोच है उनकी, कि इस पूरे जो उन्होंने रियल एस्टेट सेक्टर को इतना ज़्यादा उन्होंने बूस्ट कर दिया, इतना ज़्यादा इसको वो आगे लेके चले गए कि जिससे और हमारी 17 इंडस्ट्रीज चलने का वो है। तो अब मार्केट में काम स्टार्ट हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, और हर तरफ गेमा गेमी है। तो वो समटाइम डील लेने जाते हैं, डील मिलती नहीं, लेकिन खैर ये चीज़ें चलती रहती हैं। लेकिन खुशी की बात ये है कि हमारा रियल एस्टेट का काम स्टार्ट हो गया है। और इसके लिए मैं कुछ अपने जूनियर्स को और कुछ जो हमारे कोलीग्स हैं उनसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि वो कोशिश करें कि हमेशा अच्छे लोगों से काम करें और जेन्युइन लोगों से काम करें। और काम करते हुए ये ख्याल रखें कि सबसे पहले वो पेपर्स को वेरीफाई करें और डील कंफर्म होने की सूरत में जो रसीद है वो ऑनर से ली जाए, ना कि बाद में हमारे कुछ आपस में इश्यूज आते हैं। और आउट ऑफ सिटी काम करने से बेहतर ये है क्योंकि इस टाइम जो करंट हमारे जो अभी जो एक सिचुएशन चली है जो है कि हमारे पास पूरे पाकिस्तान में रियल एस्टेट को एक प्लेटफॉर्म के तहत गठा कर दिया गया, वो है फेडरेशन ऑफ रियल्टर पाकिस्तान। एक ऐसा प्लेटफॉर्म बना दिया गया कि हम पूरे पाकिस्तान के जितने भी रियल्टर्स हैं एक छतरी के नीचे आ गए हैं। तो ये भी हमारी बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और आने वाले दिनों में फ्यूचर में इंशाल्लाह ये रियल्टर ऑफ पाकिस्तान, फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान जो है, तो इसको जब ये रजिस्टर्ड हो जाएगी तो इंशाल्लाह इसको एक इदारे की शक्ल दे दी जाएगी और के कॉन्स्टिट्यूशन होंगे इसके और बड़े मामलात होंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी हम लोग एक उसकी छतरी के नीचे हैं। और स्पेशली हमारी जो कराची की जो एसोसिएशन है डफलेरिया, जो पूरे पाकिस्तान की सबसे बड़ी रियल एस्टेट एसोसिएशन है, तो मुझे फ़ख्र है कि मैं एक डफलेरियन हूँ और जो हमारी पहचान है पूरे पाकिस्तान में। तो एक जो इशू था वो ज़मीन.com को लेके था, क्योंकि हमसे बहुत सारे डीलर्स, बल्कि पूरे पाकिस्तान के डीलर्स उनसे इस टाइम नाखुश हैं, क्योंकि उन्होंने जो इस्तेमाल किया डीलर्स का, जो उनकी रोटी रोज़ी को उन्होंने छीनने की कोशिश की है कि वो रियल एस्टेट में आ गए। जबकि एक वो वेब पोर्टल थे, प्रॉपर्टी पोर्टल थे, उनका ये काम नहीं था कि वो रियल एस्टेट में आके डील करें। उनका काम था कि वो जो हमसे पैसे लेते थे हमें क्लाइंट जनरेट करने के, तो वो हमें क्लाइंट ही जनरेट करके देते क्योंकि वो हमारा एक डोमेन थी, हम उसमें काम करते। लेकिन वो हमारी अनफॉर्चुनेटली वो हमारी डोमेन में घुस गए, जिसके लिए हमें ये चीज़ है कि पूरे पाकिस्तान के रियल एस्टेट एजेंट्स ने ये तहिया कर लिया, ये इरादा कर लिया है कि हमने उनको पीछे धकेलना है और अपनी असल जगह पे लेके जाना है जो उनका काम था। तो उसके लिए मैं अपनी तमाम रियल एस्टेट बरादरी से रिक्वेस्ट करूँगा, गुजारिश करूँगा कि अब आप जो भी काम करें बड़ा सोच समझ के करें और इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए करें कि ज़मीन.com अब कोई भी क्लाइंट आपको फॉरवर्ड नहीं करेगा, क्योंकि वो खुद रियल एस्टेट एजेंट बन गया है, वो खुद उसको डील करेगा। तो मैं स्पेशली अपने रियल एस्टेट ब्रदर्स से, तमाम भाइयों से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि वो सोशल मीडिया का मैक्सिमम इस्तेमाल करें, क्योंकि पहले जो हम काम करते थे वो हम अखबार में ऐड देते थे, इश्तिहार देते थे, तो अब वो चीज़ ख़त्म हो गई है। अब ज़ाहिर प्रिंट मीडिया का दौर नहीं है। तो कोशिश करें कि जो भी आप सबसे पहले इसको खुद सीखें। और मार्केट में बहुत अच्छे वेब पोर्टल्स आ गए हैं प्रॉपर्टी को डील करने के लिए, प्रॉपर्टी को डील कर रहे हैं, उनके साथ डील करें, वो बड़े उनके साथ अपनी एफिलिएशन बढ़ाएं और उनको बिजनेस दें, ताकि जब मार्केट में थोड़ा सा कंपटीशन होता है तो फिर फ़ायदा उसका एंड यूज़र को ही होता है। तो उस कंपटीशन का फ़ायदा ये होगा कि कम से कम अब जो एक ज़मीन की जो बदमाशी थी वो मैं समझता हूँ कि ख़त्म हो गई है। कराची में स्पेशली उनकी वो चीज़ नहीं है, क्योंकि पूरे कराची में मुश्किल से 3 से 4 प्रोजेक्ट उनके पास, और उसमें भी एक बहुत बड़ा फ्रॉड कह सकते हैं वो ये कर रहे थे कि जैसे कि मैं उस प्रोजेक्ट का नाम तो नहीं लूँगा, लेकिन ये चीज़ आप लोगों को बताना चाह रहा हूँ कि वो कराची में आता ही नहीं था, वो डिस्ट्रिक्ट जाम शोरों में आता था, जबकि उसके जो एड्स चलते थे वो कराची में करके बेचा जा रहा था, जिससे एक बहुत बड़ा फ्रॉड का अंसर है, जो लोगों के साथ एक चीटिंग हो रही है। मैं तो अपने इदारों से रिक्वेस्ट करूँगा कि हमारा तो ये हो जाता है ना, जब चिड़ियाँ खेत चुग जाती हैं तो हम उसके बाद उस पर जाके तो डंडोरा पीटते हैं, तो इस पर भी फ़ौरन इदारों को एक्शन लेना चाहिए कि उनके इस तरह के फेक इश्तिहारात को बंद करना चाहिए। कोई भी कंपनी है जो चीज़ ग्राउंड पे ऑन ग्राउंड होती नहीं है, क्योंकि हमारा अलमिया यही है, पाकिस्तान का ये अलमिया है कि यहाँ पे जब कुछ
ہو جاتا ہے تو اس کے بعد وہ کہتے ہیں نا کہ سگنل سارجنٹ جو ہے سگنل کے بعد کھڑا ہوتا ہے, اگر وہ سگنل سے پہلے کھڑا ہو جائے نا کوئی سگنل توڑے ہی نہیں. تو یہاں کی یہی سچویشن ہے, جب کسی کے ساتھ کوئی اسکیم کوئی فراڈ ہو جاتا ہے اس کے بعد ایک چیخنا چلانا شروع ہو جاتا ہے, جبکہ پہلے نظر آ رہا ہوتا ہے لیکن سب نے آنکھیں بند کی ہوتی ہیں. اور اس طرح کی بے شمار مسائل آپ کے پاس موجود ہیں. کسی ہاؤسنگ سوسائٹی میں آپ انویسٹمنٹ کریں, سب سے پہلے اس کی این او سی این ڈی سی چیک کریں. اس کے بعد کوئی بھی پروجیکٹ کراچی میں اگر آ رہا ہے اس میں اپنی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں تو تمام بلڈرس کی ڈیٹیل آپ کے پاس ہونی چاہیے, وہاں کی جتنی بھی این او سیز این ڈی سیز ہیں وہ ساری ان کے پاس موجود ہونی چاہیے. تو یہ جو جہاں تک این ڈی سیز اور این او سیز کا سوال ہے یہ بالکل آپ چیک کریں, کیونکہ دیکھیں ہمارے ملک کا ایک المیہ ہے کہ ہم لوگ جو ہیں کام کو کبھی درست ڈائریکشن پہ لے کے ہی نہیں جاتے ہیں. ابھی ریسنٹلی ہم نے ٹرکی کی کچھ کمپنیز ہیں, کنسٹرکشن کمپنیز, ان کے ساتھ ہمارے کچھ کانٹریکٹس ہوئے ہیں اور ہم نے وہاں پہ بزنس اپنا سٹارٹ کیا ہے. تو جس میں نے ایک چیز دیکھی ہے کہ وہاں کا ایک رول یہ ہے کہ جب تک کوئی بھی بلڈنگ فل کنسٹرکٹ نہیں ہو جاتی, کوئی فلیٹ ہے یا گھر ہے, جب تک وہ کمپلیٹ تیار نہیں ہو جاتا وہ اس کو سیل نہیں کر سکتے ہیں. تو اس میں یہ بینیفٹ ہوتا ہے کہ آپ جو چیز لیتے ہیں وہ بالکل آپ کی آنکھوں کے سامنے ہوتی ہے. اس کے بعد جب وہ تیار ہو جاتا ہے اس کے بعد اس کا انسٹالمنٹ کا پلان تیار ہوتا ہے, پھر وہ بکتا ہے. جبکہ اس کے برعکس ہمارے یہاں پہ سسٹم الٹا ہے. کوئی بھی کانٹریکٹر ہے وہ بلڈنگ بنانے جا رہا ہے تو وہ 3 سال پہلے بکنگ کر رہا ہوتا ہے, پیسے لے رہا ہوتا ہے, اوور سیلنگ کر رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ گراؤنڈ پہ تو کچھ ہوتا نہیں ہے. اگر اس کے پاس 500 یونٹ ہوتے ہیں تو وہ 5000 یونٹ کی بکنگ کرتا ہے, ٹھیک ہے. پھر وہ کچھ جب وہ تیار ہوتا ہے تو کہنے کا مقصد یہ کہ بیس ہی ہماری ٹھیک نہیں ہے. ہمارا شروعاتی جو ہوتا ہے نا وہ ایک ایسے اس میں ہوتی ہے کہ ہمارے یہاں پہ کوئی قاعدے قانون نہیں ہے, کوئی لاز نہیں ہے. اگر سمپلی ایک اسی لا پہ اگر امپلیمنٹ ہو جائے کہ جب تک کوئی بلڈنگ کنسٹرکشن کمپلیٹ نہیں ہوتی, وہ کنسٹرکٹ نہیں ہوتی, اس کو سیل نہیں کر سکتے ہو. میں دیکھوں کسی سے کوئی فراڈ ہو, بیریئر ٹاؤن بہت اچھا ایک ہاؤسنگ سوسائٹی ہے, میرے خیال میں ایشیا کی نمبر 1 سوسائٹی کہہ سکتے ہیں, دنیا کی نمبر 1 میں آ سکتی ہے. جو وہاں کا ایک لیونگ سٹائل ہے وہ بہت اچھا ہے, مطلب وہاں پہ جو انہوں نے کنسٹرکشن کی ہے جیسا اس کو انہوں نے بنایا ہوا ہے. لیکن اس میں بھی ایک عوام یہ ہے کہ وہ اوور سیلنگ کرتے ہیں. یہ مجھے نہیں, یہ پورے پاکستان کو پتہ ہے. لیکن جب آپ اس چیز پہ پابند کر لیں گے, اب ان کی دیکھا دیکھی بہت ساری ایسی سوسائٹیز آپ کے سامنے آئی ہیں, میں نام تو نہیں لینا چاہ رہا ہوں لیکن سمجھ آ رہے ہیں, کراچی والے ایس ایف ہو گئے, کئی ایسی بہت ساری سوسائٹیز آئی ہیں جن میں اوور سیلنگ ہوئی ہے اور آخر میں ایشوز نکلیں. تو میں یہ ریکویسٹ کروں گا, میں گورنمنٹ سے بھی یہ بات کروں گا کہ پلیز اس پہ کوئی آپ اس پہ لاز تیار کریں اور اس میں ایسا ایک وہ بائی لاز لے کے آئیں کہ کوئی بھی ڈیولپر ہے, بلڈر ہے, تب تک وہ کوئی بھی ہاؤسنگ سوسائٹی ہو, چاہے وہ بلڈنگ ہو, وہ سیل نہیں کر سکتا جب تک وہ اس کو کمپلیٹ ریڈی نہ کر دے. تو اس سے ایک چیز تو ختم ہو جائے گی کہ جی میں نے پلاٹ بک کروایا تھا مجھے نہیں ملا, یا میں نے پیسے دے دیے مجھے لوکیشن نہیں ملی, یا بلڈر پیسے کھا کے بھاگ گیا ہے. تو یہ چیزیں ہمارے لیے بڑی غور و فکر کی ضرورت ہے. اور اسپیشلی ریئل اسٹیٹ برادری کو اس میں اپنا رول ادا کرنا چاہیے کہ وہ ایسے لوگوں کو, کیونکہ ہم لوگ جانتے ہیں کون سا بلڈر ہے, اس کی کیا ساکھ ہے اور وہ اوور سیلنگ کر رہا ہے نہیں کر رہا ہے. تو ہمیں تھوڑا سا اپنے فائدے کو سائڈ پہ رکھتے ہوئے یہ سوچنا چاہیے کہ جو شخص آ کے وہاں پہ انویسٹمنٹ کر رہا ہے یا وہاں پہ پراپرٹی لے رہا ہے تو وہ اپنی ساری زندگی کی جمع پونجی وہاں پہ لگا رہا ہے. اگر اس کے ساتھ کل کچھ ہوگا نا تو روز قیامت ہم بھی اس کے جوابدار ہوں گے, کیونکہ یہ چیز ہم نے خود دیکھی ہوتی ہے, یہ ہماری آنکھوں کے سامنے ہوتے ہیں کہ یہ لوگ کس طرح چلتے ہیں. تو ہمیں اس چیز کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ یہ دنیا میں ہی سب کچھ نہیں ہے, ایک جہان اس سے آگے ہے. اور ایک چیز آپ سے اور ریکویسٹ ہے کہ اسپیشلی ہمیشہ اپنے ایک, جس طرح کہتے ہیں نا ایک ڈاکٹر ہوتا ہے, جب بھی آپ کی کوئی پرابلم ہوتی ہے, جی یہ ہمارا فیملی ڈاکٹر ہے, گاڑی کے لیے ہم نے ایک مخصوص میکینک رکھا, ایون کہ ہم نے جو ہیئر ڈریسر بھی ایک ہی رکھا ہوتا ہے, چینج نہیں کرتے. تو میں لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اپنا ایک ریئلٹر بھی ایک رکھیں کہ جس کے ساتھ آپ مشاورت میں چلیں. وہ کبھی آپ سے لیفٹ رائٹ نہیں ہوگا, وہ بالکل آپ کو ایک فیملی کا حصہ بن جاتا ہے. کیونکہ بہت سارے ایسے کلائنٹس ہیں ہمارے کہ آج ہم ان کو اپنی فیملی کا حصہ سمجھتے ہیں اور ہم ان کی فیملی کا حصہ ہے. تو وہ ریلیشن بزنس بھی ہیں اور دوستیاں بھی ہیں. تو اس وجہ سے میں آخر میں صرف لاسٹ میں آپ تمام دوستوں سے, تمام بھائیوں سے کہ یہ جو اتنی بڑی میں نے ایک ویڈیو بنائی ہے, اس کا کہنے کا صرف آخری میرا مقصد یہ ہے کہ خدا را آپ لوگ سوچ سمجھ کے کام کریں, دیکھ بھال کے کام کریں, اور اسپیشلی زمین.com کو, ان لوگوں سے اپنے آپ کو بچائیں. یہ آپ کے بزنس کو جو ہے کھا جائیں گے. پہلے ہی انہوں نے
آپ کا 50% بزنس آپ سے چھین لیا، جس کا آپ کو آئیڈیا نہیں ہو رہا، جو آنے والے دنوں میں آپ کو سمجھ آ جائے گی، لیکن جو 50% بچا ہے اس کو بچا لیں، ان کے ساتھ مزید بزنس کرنے سے اپنے آپ کو دور رکھیں، کیونکہ پہلے یہ تھا کہ ہمارے پاس آپشن نہیں تھا، اب الحمدللہ پاکستان میں بہت اچھے اچھے ویب پورٹل کام کر رہے ہیں اور وہ جینون کام کر رہے ہیں اور جینون لوگ ہیں. تو بس میرا یہی کہنا ہے آخر میں، اور اپنے تمام بھائیوں کے لیے نیک دعائیں کہ اللہ پاک سب کے بزنس میں رحمت اور برکت عطا کرے.